ملک بھر کی طرح ضلع کشمور میں بھی چاول کی فصل تیار ہو گئی۔ آج کے مشینری دور میں کشمور کی دیہاتی عورتیں مرد اپنے ہاتھوں سے چاول کی فصل کی کٹائی کر رہے ہیں۔ مزید دیکھتے ہیں اقرار علی فراز کی اس رپورٹ میں۔ ملک بھر کی طرح سندھ کے علاقے کشمور میں بھی چاول کی فصل تیار ہو گئی ہے۔ آج کے مشینی دور میں بھی کشمور کے دیہاتی عورتیں اور مرد ہاتھ سے چاول کی کٹائی کرتے ہیں اور اس سے کئی ڈرم یا لکڑی پر ان کے پھل کو ادھیڑ کہا جاتا ہے۔ اور کسانوں کا کہنا ہے کہ اتنی محنت کرنے کے بعد بھی سندھ حکومت کی جانب سے چاول کا ریٹ جو ہے کہ 1400 روپے فی من مقرر کیا گیا، مگر یہاں کے جو بیپاری ہیں وہ انتہائی کم ریٹ پر خریدتے ہیں، جس سے ہمیں کافی نقصان ہوتا ہے۔ ضلع بھر میں چاول کی فصل تیار ہو چکی ہے اور مارکیٹ میں بھی آنا شروع ہو گئی ہے، مگر یہاں کے جو بیپاری ہیں اور ضلع انتظامیہ کی ہٹ دھرمی سے کاشتکاروں اور زمینداروں کو مناسب ریٹ نہیں دیا جا رہا۔ سندھ سرکار کی جانب سے 1400 روپے فی من مقرر کیا گیا، لیکن کشمیر ضلع بھر میں 1100 یا 1200 روپے من تک خریدا جا رہا ہے۔ یہاں کے جو کاشتکار اور زمیندار ہیں ان کا یہ مطالبہ ہے کہ انہیں مناسب ریٹ دیا جائے، اور جو بیپاری ہیں مناسب ریٹ نہیں دے رہے ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اقرار علی فراز، راز نیوز۔